سبحان ربي الأعلى العلي الوهاب اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم سبحان الله وبحمدي عدد خلقي ورضا نفسي وزنة عرشي ومداد كلماتي اللهم لك الحمد حمدا طيبا جميلا اللهم لك الحمد حمدا مباركا اللهم لك الحمد كالذي تقول وخيرا مما نقول اللهم لك الحمد أنت أصدق القائلين اللهم لك الحمد أنت صادق الوعد اللهم لك الحمد أنت أرحم الراحمين اللهم لك الحمد أنت أرزق الرازقين اللهم لك الحمد أنت خير الرازقين اللهم لك الحمد بالقرآن اللهم لك الحمد بالإيمان اللهم لك الحمد بالإسلام اللهم لك الحمد بالإسلام ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا اصرف عنا عذاب جهنم اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وذرياتنا وأساتذتنا من النار يا ذا الجود والكرم من النار يا ذا الجود والكرم ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تجعلنا من القوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما واجعلنا للمتقين إماما لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين رب أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة والفوز بالجنة والنجاة من النار يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك وأصلح لنا شأننا كله اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت نستغفرك ونتوب إليه وصلى الله على النبي الكريم اللهم إنا نسألك الجنة اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل پیارے اللہ آپ کا شکر احسان اے رب کریم آپ کا کرم پیارے اللہ آپ کی عنایت آپ کی مہربانی آپ نے مسلمان بنایا آپ نے صاحب ایمان بنایا آپ نے صاحب ایمان بنایا پیارے اللہ آپ نے کچھ اپنے آپ کو یاد کرنے کی توفیق عطا فرمائی اے پیارے اللہ صرف آپ کا کرم ہے صرف آپ کا کرم ہے یہ قدم اٹھتے نہیں اٹھوائے جاتے ہیں آپ ہی اپنے گھر میں لے کر آئے آپ ہی اپنے گھر میں لے کر آئے پیارے اللہ ہم اپنے بلبوتے پر نہیں آئے صرف آپ لے کر آئے ہیں صرف آپ لے کر آئے ہیں دنیا کے بادشاہوں کا بھی دستور ہے کوئی گھر بلا کر دھکا نہیں دیا کرتا آپ تو مالک الملک ہیں آپ تو مالک الملک ہیں پیارے اللہ جب آپ اپنے گھر میں لے آئے معاف بھی فرما دیجئے پیارے اللہ معاف فرما دیجئے اے رب کریم معاف فرما ہی دیجئے پیارے اللہ معاف فرما دیجئے ہم حقیقت میں آپ کے بندے اندر سے نہایت گندے اندر سے نہایت گندے ہر وقت گناہ کرنے والے
ہر وقت گناہ کرنے والے، غیبتیں کرنے والے، چغلی کرنے والے، حسد کرنے والے، کینہ رکھنے والے، پیارے اللہ معاف فرما دیجئے، پیارے اللہ معاف فرما دیجئے، ہمارے دلوں کو صاف کر دیجئے، ہمارے دلوں کو صاف کر دیجئے۔ اے رب کریم، اے پیارے اللہ، یہ زندگی تو ہمیں بھی اچھی نہیں لگتی، جس میں صبح کو توبہ کریں شام کو ٹوٹ جاتی ہے۔ اے رب کریم، یہ دو رنگی کب تک؟ پیارے اللہ، کبھی کچھ تو کبھی کچھ، پیارے اللہ، کبھی توبہ تو کبھی گناہ، کبھی توبہ تو کبھی گناہ۔ اے رب کریم، اے پیارے اللہ، حقیقی توبہ نصیب فرما، حقیقی توبہ نصیب فرما، ایسی توبہ نصیب فرما جس کے بعد چغلی کا امکان نہ رہے، جس کے بعد گناہ کا امکان نہ رہے، جس کے بعد غیبت کا امکان نہ رہے، جس کے بعد ہر گناہ سے محفوظ ہو جائیں، جس کے بعد ہر گناہ سے محفوظ ہو جائیں۔ اے پیارے اللہ، ہمارے دلوں کو صاف کر دیجئے، ہمارے دلوں کو صاف کر دیجئے، اس گندے دل کو صاف کر دیجئے۔ اے پیارے اللہ، ان سینوں کو صاف کر دیجئے، ان دلوں کو صاف کر دیجئے، اور اپنی محبت کو بھر دیجئے، اپنی محبت کو بھر دیجئے، اپنے نبی کی محبت کو بھر دیجئے، اپنے نبی کی محبت کو بھر دیجئے۔ اے پیارے اللہ، ایسا بنا دیجئے کہ آپ کو ہی یاد کریں، صرف آپ کو ہی یاد کریں، آپ کو ہی بولیں۔ پیارے اللہ، ہر وقت آپ کو یاد کرتے رہیں۔ اے رب کریم، ایسا ہی بنا دیجئے، ہم سے راضی ہو جائیے، ہم سے راضی ہو جائیے، پیارے اللہ ہم سے راضی ہو جائیے۔ اے پیارے اللہ، شیطان سے حفاظت فرما، شیطان سے ہماری حفاظت فرما، اس کی باتوں میں آنے سے بچا لیجئے، اس کے کہوے میں آنے سے بچا لیجئے۔ اے رب کریم، حفاظت فرما، ہمارا ایمان اتنا مضبوط نہیں، ہمارا ایمان اتنا مضبوط نہیں کہ اس کا مقابلہ کر سکیں۔ پیارے اللہ، مدد فرما دیجئے، مدد فرما دیجئے، پیارے اللہ مدد فرما دیجئے۔ اے پیارے اللہ، شیطان کے مقابلے کے لیے ہم آپ ہی کو آگے کرتے ہیں، ہم آپ ہی کو آگے کرتے ہیں، ہمارے بس میں اس کا مقابلہ کرنا نہیں۔ اے پیارے اللہ، ہماری حفاظت فرما، ہماری حفاظت فرما۔ اے رب کریم، سب کو معاف فرما دیجئے، سب سے راضی ہو جائیے، سب سے راضی ہو جائیے۔ اے پیارے اللہ، سب سے راضی ہو جائیے، ایک بار تو کہہ ہی دیجئے، ایک بار تو کہہ ہی دیجئے کہ جاؤ جاؤ، تم سے راضی ہو گیا، تمہیں معاف کر دیا، تمہیں معاف کر دیا۔ اے رب کریم، اے پیارے اللہ، سب کی سب پریشانی کو دور فرما، سب کی سب پریشانی کو دور فرما۔ اے پیارے اللہ، جو کاروبار کی وجہ سے پریشان ہیں ان کی پریشانی کو دور فرما، جو قرضے کی وجہ سے پریشان ہیں ان کی پریشانی کو دور فرما۔ اے پیارے اللہ، سب کی سب پریشانی کو دور فرما، سب کی سب پریشانی کو دور فرما۔ اے پیارے اللہ، تمام مرحومین مرحومات کی مغفرت فرما، ہمارے حضرت کو بھی معاف فرما دیجئے، درجات بلند فرما، درجات بلند فرما، درجات بلند فرما۔ اے پیارے اللہ، کروٹ کروٹ سکون نصیب فرما۔ اے پیارے اللہ، کہیں کوئی مسلمان گیا، سب کو معاف فرما دیجئے، تمام مریضوں کو شفا نصیب فرما، شفا کاملہ نصیب فرما، ایمان نصیب فرما، اسلام نصیب فرما، عبدیت نصیب فرما، بندگی نصیب فرما، اپنے ساتھ تعلق نصیب فرما، قرآن کے ساتھ تعلق نصیب فرما۔ اے پیارے اللہ، صالحین میں شامل فرما، مؤمنین میں شامل فرما، صائمین میں شامل فرما، حافظین فروجہم میں شامل فرما، قانتین میں شامل فرما۔ اے پیارے اللہ، ان بندوں میں شامل فرما جن سے آپ محبت کرتے ہیں، جن سے آپ محبت کرتے ہیں، جن پر آپ کو پیار آتا ہے، جن پر آپ کو ترس آتا ہے۔ اے رب کریم، قبول فرما لیجئے، پیارے اللہ قبول فرما لیجئے۔ اے پیارے اللہ، معاف فرما دیجئے، پیارے اللہ معاف فرما دیجئے، آج تو معاف فرما ہی دیجئے۔ پیارے اللہ، مان جائیے، پیارے اللہ آج تو مان جائیے، من جائیے۔ اے رب کریم، قبول فرما، پیارے اللہ جو مانگے قبول فرما، رہ گئے قبول فرما، بعد میں مانگے قبول فرما، آج سے پہلے مانگے قبول فرما۔ اے پیارے اللہ، ہمارے نبی نے جن شرور سے پناہ چاہی، پناہ مقدر فرما، جو بھلائی کی دعائیں مانگی، ہمارے حق میں بھی قبول فرما۔ اے پیارے اللہ، اپنے فضل و کرم سے اس دعا کو بھی قبول فرما۔ وصلی اللہ علی النبی الکریم برحمتک یا ارحم الراحمین۔